بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویورز، السلام علیکم فرینڈز، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں ہمارے فرینڈز ویورز ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خوش ہوں گے، خیریت سے ہوں گے۔ تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اسی طرح خوش و خیریت سے رکھیں، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنا عطا کریں۔ فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ تو ویورز فرینڈز، جیسا کہ آپ جانتے ہیں، ہمارا چینل اپنے فرینڈز اور ویورز کے لیے بہت ہی ڈیسنٹ سے، خوبصورت سے اور زبردست سے آئیڈیاز اور ویڈیوز لے کر آتے رہتے ہیں۔ آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر بہت ہی بہترین سٹائلش سے اور خوبصورت سے کلیکشن ویڈیوز دیکھنے کو ملتی ہیں، آئیڈیاز دیکھنے کو ملتے ہیں، جو بہت ہی زبردست سے ہوتے ہیں، منفرد سے اور خوبصورت سے ہوتے ہیں ہمارے فرینڈز اور ویورز کے لیے۔ ہمارے فرینڈز اور ویورز کو پسند بھی آتے ہیں۔ فرینڈز، آج کی ویڈیو، آج کی کلیکشن بھی بہت ہی منفرد اور زبردست سے دکھائی جا رہی ہے ہمارے فرینڈز اور ویورز کو سلائڈس میں آج کی ویڈیو میں۔ اور آج کی کلیکشن میں ہم آپ لوگوں کے لیے، مدر آف دا برائڈس کے لیے، یہ ڈریسز لے کر رہے ہیں، بہت ہی خوبصورت سی اور زبردست سی ہیں، اسٹائلش سی ہیں، بہترین سی یہ آپ لوگوں کو کلیکشن اور ویڈیو ہماری آج کی دکھائی جا رہی ہے ہمارے فرینڈز اور ویورز کے لیے۔ یہ آپ فرینڈز دیکھ سکتے ہیں، ان کی ڈیزائننگ کتنی زبردست ہے، یہ کتنی خوبصورت سی ویڈیو ہے اور کتنا بہترین اور زبردست آئیڈیا ہے آپ لوگوں کے لیے ہم لے کر آئے اپنے چینل پر۔ فرینڈز، آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر اسی طرح منفرد سی، خوبصورت سی، بہترین سی اور زبردست سی کلیکشن اور ویڈیوز دیکھنے کو ملتی رہیں گی۔ ہم آپ لوگوں کے لیے اسی طرح زبردست سے اور خوبصورت سے آئیڈیاز لے کر آتے رہیں گے، کلیکشنز آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر دکھائی جائیں گی۔ فرینڈز، آپ لوگوں کی پسند اور ڈیمانڈس کے مطابق ہوں گی، آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند بھی آئیں گی۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو، آج کے کلیکشن اور آج کا آئیڈیا بھی ہمارے فرینڈز کو پسند آنے والا ہے۔ بہت ہی زبردست سا، خوبصورت سا اور منفرد سا آئیڈیا دکھا رہے ہیں ہم آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر آج کی ویڈیو میں۔ فرینڈز، آپ لوگوں کو ہماری یہ ویڈیو، ہماری یہ کلیکشن اور ہمارا آئیڈیا بہت زیادہ پسند آئے گا۔ فرینڈز، اسی طرح کے خوبصورت سے، بہترین سے اور زبردست سے آئیڈیاز اور ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے، کلیکشنز کو دیکھنے کے لیے اور ان سے آئیڈیاز لینے کے لیے آپ ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا۔ ہمارا چینل اپنے فرینڈز اور ویورز کو اسی طرح زبردست سی، بہترین سی اور خوبصورت سی کلیکشن اور ویڈیوز دکھاتا رہے گا، آئیڈیاز دکھاتا رہے گا۔ آپ لوگوں کو زبردست سے اور بہترین سے آئیڈیاز اور کلیکشن دیکھنے کو ملتی رہیں گی۔ پھر یہ مدر آف دا برائڈس کے لیے بہت ہی زبردست سی اور خوبصورت سی ڈریسز ہیں، خوبصورت سی ڈیزائنز میں ہیں، یہ ڈفرینٹ ڈیزائننگ اور ڈفرینٹ ڈیزائننگ کے ساتھ ہیں، ڈفرینٹ کلرز میں ہیں، بہت ہی اسٹائلش سی، بہترین سی اور خوبصورت سی آج کی ویڈیو اور کلیکشن ہم اپنے فرینڈز کو دکھا رہے ہیں۔ امید کرتی ہوں ہمارے فرینڈز اور ویورز کو بھی ہماری یہ ویڈیو اور ہماری کلیکشن پسند آئے گی۔ فرینڈز، ہم اپنے فرینڈز اور ویورز کے لیے بہت ہی محنت سے فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرینٹ ٹائپ کی خوبصورت سی اور زبردست سی آئیڈیاز اور ویڈیوز لے کر آتے رہتے ہیں، کلیکشنز لے کر آتے رہتے ہیں، ہمارے فرینڈز اور ویورز کو پسند بھی آتی ہیں۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو بھی ضرور پسند آئے گی آپ لوگوں کو۔ آپ ہمارے چینل کے ساتھ اسی طرح ٹچ میں رہیے گا اور ہمارے زبردست سے، خوبصورت سے اور بہترین سے آئیڈیاز اور ویڈیوز کو دیکھتے رہیے گا۔ فرینڈز، اجازت دیجیے گا، ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔